تم روٹھ چکے دل ٹوٹ چکا، اب یاد نہ آؤ رہنے دو، اس محفل غم میں آنے کی زحمت نہ اٹھاؤ رہنے دو۔ یہ سچ کے سہانے ماضی کے لمحوں کو بھلانا کھیل نہیں، یہ سچ کے بھڑکتے شعلوں سے دامن کو بچانا کھیل نہیں، رستے ہوئے دل کے زخموں کو دنیا سے چھپانا کھیل نہیں، اور آگ نظر سے جلووں کی تحریر مٹانا کھیل نہیں، لیکن یہ